बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तज़मीन बर शेर-ए-अनीसी शामलू। तो ये गज़ल है डॉक्टर अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह की बांग-ए-Dra से नंबर 98। और इस टाइटल का मतलब ये है कि इस गज़ल में इकबाल ने एक शेर यूज़ किया है इन शायर का, जिनके बारे में मैंने पहली दफ़ा इनका नाम सुना है। तो अगर आपके पास इंफॉर्मेशन है इनके बारे में तो प्लीज़ शेयर करें सबके साथ। तो हमेशा सूरत बादे सहर आवारा रहता हूँ, मोहब्बत में है मंजिल से भी खुशतर ज़्यादा पैमाई। तो इकबाल अपनी स्टेट जो है वो बता रहे हैं, अपनी कैफियत, दिल की कैफियत, कि जो इकबाल थे या जो इकबाल जैसे लोग होते हैं तो वो जो है ना, मतलब मोहब्बत में वो अपनी ज़िंदगी गुजारते हैं। तो मोहब्बत किससे होती है? एक ही ज़ात है इस कायनात को बनाने वाली। यानी कि जब आप कायनात को देखते हैं और इसकी खूबसूरती को देखते हैं ना, तो ऑफ कोर्स आपका जहन उस क्रिएटर की तरफ जाता है, जो एक क्रिएटर है इस सब का बनाने वाला। तो जब आप इन रियल सेंस आप उसके साथ आपको मोहब्बत होती है, तो फिर ये एक स्टेट है जो कि हम जैसे हम उसको मे बी बातों में ऐसे पढ़ के बता सकते हैं, लेकिन लिविंग देयर उस स्टेट में रहना, वो तो कोई और चीज़ है। तो वो इकबाल अपना बता रहे हैं कि जब इंसान उस स्टेट में होता है ना, जब आपको वो कुरान की एक आयत है ना कि तुम्हारा जीना, तुम्हारा मरना, तुम्हारी नमाजें, तुम्हारा सब कुछ है ना, वो मेरे लिए होना चाहिए। तो वो जब इंसान उस कैफियत में पहुंच जाता है ना, तो फिर वो एक और स्टेट में रहता है, बादे सहर आवारा रहता है। एंड देन और उस स्टेट में आपकी कोई मंजिल नहीं होती, आपको कोई ऐसा जितने गोल्स नहीं होते, आपने कहीं पहुंचना नहीं होता, क्योंकि उसमें आप सिर्फ रहते हैं। बीइंग इन दैट स्टेट इज़ इतना मतलब इंजॉयबल है कि वो एक और ही कैफियत है। बिल्कुल आपके पाँव जो है वो ज़मीन पे नहीं लगते, आई वुड से। और तो फिर कहते हैं कि मैं उसी कैफियत में था, तो दिल बेताब जा पहुंचा दयारे पीर संजर में, मुयस्सर है जहाँ दरमान दर्द नाश की भाई। तो मैं इस स्टेट में, इकबाल कहते हैं कि मैं पीर संजर, इनको संजर के पीर, मुझे इनका भी नहीं पता, तो प्लीज़ शेयर करें मेरे साथ। तो कहते हैं कि मैं उनके दरबार में पहुंच गया। तो उनका दरबार जो है वो फिर बता रहे हैं कि वहाँ बहुत से लोगों को जाके सुकून मिलता है, उनके दर्द का दरमान होता है। लोग अपनी मुश्किलें लेके जाते हैं और वहाँ से हील होके आते हैं स्पिरिचुअली। तो अभी नाशनाए लब था हर्फ आरज़ू, मेरा ज़ुबां होने को थी मिन्नत पज़ीर ताबे गोयाई। तो इकबाल कह रहे हैं कि मेरे अंदर मैं कुछ पूछना चाह रहा था सो मेरी आरज़ू थी कोई, एंड आई वॉज लुकिंग फॉर वर्ड्स कि जब आप किसी बुज़ुर्ग के पास होते हैं, किसी बड़े इज़्ज़त वाली जगह पे होते हैं, तो आप यू वॉच फॉर योर वर्ड्स, कि जो आपके मुंह से निकल रहे होते हैं कि क्या कहना है, किस तरह से कहना है। तो कहते हैं कि मैं अभी लफ्ज़ ढूंढ रहा था बोलने के लिए, तो ये मरकज़ से सदा आई हरम के रहने वालों को, शिकायत तुझसे है तार के आईने आब आई। कि इकबाल कहते हैं कि वहाँ से मरकज़ से एक सदा आई, कब्र से एक सदा आई कि तुझसे। अब इकबाल अपने आप को रख रहे हैं, लेकिन बेसिकली वो अपने आप को नहीं रख रहे, वो हम जैसों की स्टेट बयान कर रहे हैं। जो बनते बहुत कुछ हैं, बातें करते हैं, बट उनके हम जैसों के अमल जो है वो हमारी बातों के साथ 100% मैच नहीं करते। तो हम जैसे लोगों के लिए कह रहे हैं इकबाल कि शिकायत तुझसे अतार के आए रहे भाई, कि हरम के रहने वालों को, कि जो इस रास्ते पे, जो एक ही रास्ता है अल्लाह ताला की ज़ात का जो उन्होंने हमें बताया हुआ है, तो उस पे चलते हुए जो पहले लोग चले हैं, उनको हमसे शिकायत है, जो हम हैं आज के रहने वाले हैं। तो शिकायत क्या है उनको? तेरा ऐकैस क्यों कर हो गया सोज़े दरूं ठंडा, कि लैला में तो है अब तक वही अंदाज़े लैलाई। ये जो लैला है ना, मतलब तुम किस तरह के दीवाने हो, किस तरह की मोहब्बत, तुम्हारे मुंह से मतलब बातें हर वक्त निकलती हैं क्रिएटर की और अल्लाह ताला की, और हर वक्त यही तुम्हारे मुंह से बात निकलती है मोहब्बत की। बट लेकिन तुम्हारे अंदर वो तड़प नहीं है, तुम्हारे अंदर वो मतलब मोहब्बत तो वो होती है जो आपको बेचैन रखे, हर वक्त आपको बेचैन रखे। लेकिन मेरा दिमाग, हमारी सोच हर वक्त ऑक्युपाइड रहती है और थॉट से। जब आपको किसी से मोहब्बत होती है तो आप उसके मतलब आपका दिमाग, आपका जहन, हर चीज़ उसके बारे में सोचती है। लेकिन दैट्स नॉट द केस विद अस। हालांकि हम मुंह से कहते हैं कि बड़ी बड़ी बातें करते हैं। तो इकबाल कह रहे हैं कि किस तरह के तुम आशिक हो, और तुम्हारी
مطلب لیلا وہیں پہ ہے، ہر چیز وہیں پہ ہے، یہ کائنات یہیں پہ ہے، اس کی خوبصورتی وہیں پہ ہے، آسمان وہیں پہ ہے، کریشن جو اللہ تعالیٰ کی اس پوری کائنات میں ہے، دنیا کے اوپر ہے، جو یہ سارا نظام ہے بالکل ویسے ہی ہے۔ اتنی پرفیکشن آپ کو کہیں اور نہیں نظر آئے گی، جتنا پرفیکٹ یہ اللہ کا بنایا ہوا نظام ہے۔ اور مطلب کبھی پڑھا ہی نہیں، کوئی دل ہی نہیں کیا کبھی کہ آپ پاگل ہو کے بے چین ہو کے آپ کہیں کہ یار یہ مطلب اتنا خوبصورت، میں کیوں نہ اس کو سمجھوں۔ تو نہ تخم لا الہ تیری زمین شور سے پھوٹا، زمانے بھر میں رسوا ہے تیری فطرت کی ناز آئی، کہ تم جو ہو، ہم جیسے جو ہیں آج کے رہنے والے اور جو اپنے آپ کو مذہبی کہتے ہیں، سمجھتے ہیں، تو زمانے بھر میں رسوا ہے تیری فطرت، ہم ایسے تن آسان فار گرانٹیڈ لیتے ہیں جو اللہ کی ذات سے ہمیں مل جاتا ہے نا، تھوڑا سا نالج مل گیا، مسلمان پیدا ہو گئے تو فار گرانٹیڈ۔ تو وہ کہتے ہیں کہ تیری نہ تخم لا الہ تیری زمین شور سے پھوٹا، کہ تمہارے ذہن میں مطلب ہر وقت ایسے ابال رہتا ہے، بٹ دیٹ ابال از ناٹ فار لا الہ، سو ہم لوگ ابال ہے ہر چیز کا، ہر چیز ہمارے ذہن میں آتی ہے، ہر طرح کے خیال، بٹ یہ خیال نہیں آتا کہ لا الہ کو سمجھے کہ اس کا مطلب کیا ہے۔ اور میں اب آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ جو لا الہ ورڈ ہے نا، یہ ہم سے زیادہ جو اور لوگ ہیں نا وہ اس کو سمجھ چکے ہیں، وہ یہ سمجھ چکے ہیں کہ اس کائنات میں جو مادے سے بنی ہوئی کائنات ہے، کسی آبجیکٹ کو، اور جو بھی آپ کے ذہن میں آتا ہے، میرے ذہن میں اگر کوئی ایک خدا کا نقشہ بنتا ہے نا، تو وہ خدا نہیں ہو سکتا۔ خدا جو چیز کریٹ ہوئی ہے نا، میرا ذہن بھی کریٹ ہے، اس کے اندر جو خیالات ہیں وہ بھی کریٹڈ ہے، ٹھیک ہے۔ اگر میں سوچتا ہوں، میں ان کو ایک شیپ دے دیتا ہوں، تو یہ میرے سب کچھ ہے، تو جو چیز اور ایون باہر اس کائنات میں، پوری کائنات میں ہم ان سین کے اوپر بلیو کرتے ہیں، تو یہ لا الہ مطلب ہم نے کبھی اس کو سمجھنے کی کوشش ہی نہیں کی، تو تجھے معلوم ہے غافل کہ تیری زندگی کیا ہے، کنشتی ساز معمور نوائے کلیسائی۔ تو اقبال پھر ہمیں ریمائنڈ کرا رہے ہیں کہ کبھی غور کیا ہے کہ مطلب ہم انسان، ہم سارے ہی بیسیکلی، تو ہم مسلمان بھی، باقی بھی، ہم سارے آپ کو نا، ہم اپنے آپ کو دوسروں سے مختلف سمجھتے ہیں کہ ہم جو ہے نا، ہم سچائی کے اوپر ہے، اور باقی سارا کوئی بھی نہیں ہے۔ لیکن اگر ایک بندہ اس زمین سے باہر نکل کے اوپر کھڑا ہو کے سارے انسانوں کو دیکھے، یعنی کہ وہ ان کی پرائیویٹ لائف کو اور جو بھی سوچیں ہمارے ذہنوں میں آتی ہیں، کہ اگر کوئی ایکسیس ہو کہ آپ ہر انسان کو اور ہر ہمارے عمل بھی کوئی دیکھ لے اور ہماری سوچیں بھی کوئی پڑھ لے، تو مطلب کوئی فرق نہیں ہوگا، ہم سب ایک ڈائریکشن میں چل رہے ہیں، ایک ہی ڈائریکشن میں۔ تو پھر فرق کیا ہوا، میں اپنے آپ کو کوئی بھی مذہب سے ریلیٹ کروں، میرا کیا فرق، میں مسلمان کہتا پھروں اپنے آپ کو، لیکن کام میرے وہی ہوں جو باقی ہر کسی کے ہیں، سو میں کس طرح سے مختلف ہو گیا دوسروں سے، تو یہی چیز ہے کہ یہ دنیا ایک طرف چل پڑی ہے اور ہم منو عین اسی طرف چل پڑے۔ تو ہوئی ہے تربیت آغوش بیت اللہ میں تیری، دل شریدہ ہے لیکن صنم خانے کا سودائی۔ اقبال کہہ رہے ہیں کہ تمہیں جو تربیت دی جاتی ہے نا، سو اس کے دو مطلب ہو سکتے ہیں۔ ایک جو ہماری ٹریننگ شروع ہوئی تھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت کی، اور ان کی زندگی سے ہماری ٹریننگ شروع ہوئی، بیت اللہ سے، ٹریننگ مذہب کی، جو باتیں ہمیں بتائی گئی وہاں سے۔ اور ایک ہماری ٹریننگ شروع ہوتی ہے جب ہمارے کان میں اذان دی جاتی ہے، جب ہم پیدا ہوتے ہیں نا، تو ہماری وہاں سے ایک ٹریننگ شروع ہوتی ہے۔ بٹ دین یہ ساری ٹریننگ جو ہے نا، جو ہم وقت میں آگے بڑھتے ہیں، بڑے ہوتے ہیں، تو یہ ساری ٹریننگ ہم بھولتے جاتے ہیں، اور جو باقی دنیا کی اٹریکشنز ہیں نا، یہ ہمارے اندر ہم بھی اسی میں ڈوب جاتے ہیں، اس صنم خانے میں۔ تو وہ ریمائنڈ کرا ہے اقبال ہمیں۔ اور پھر اینڈ پہ یہ شعر ہے ان شاعر کا جن کا نام تھا اوپر، You learned fidelity from us but used it on others. You snatched a pearl from us but sacrificed it on others. تو اس کا نا مجھے ایک اردو کا شعر یاد آ رہا ہے، مجھے ویسے اتنے شعر نہیں یاد ہوتے، نہ میں نے کبھی زیادہ پڑھی شاعری، لیکن وہ ایک شعر تھا بڑا زبردست، وہ بھی تو کچھ لوگ تھے لالو گوہر جو چن گئے، اوکے، وہ بھی تو کچھ لوگ تھے لالو گوہر جو چن گئے، میں کہ بیٹھا ساحلوں پہ سیپیاں چنتا رہا۔
تو اس شعر کا مطلب کچھ ایسے ہی ہے کہ ہم اپنا جو پریشیس ٹائم ہے، سب سے زیادہ قیمتی ہمارے پاس کیا چیز ہے؟ وقت ہے. تو اس کو ہم کیا کرتے ہیں، ہم اس کو فضول چیزوں میں ہم فضول سوچوں میں اگر کبھی غور کریں، ہم غور کریں کہ 24 آورز میں ہر وقت ہمارے ذہن میں چیزیں چل رہی ہوتی ہیں. تو ہم لوگ ریکارڈ کریں کہ اتنی دیر میں نے اس چیز کے بارے میں سوچا، اتنی دیر میں نے اس چیز کے بارے میں سوچا، اور پھر ہم وہ لسٹ بنا کے دیکھیں کہ میں نے کتنا ٹائم کس چیز کو دیا. دیٹ ول ایکسپلین دا ہول اسٹوری، دیٹ ول ٹیل دا اسٹوری کہ ہم کس ڈائریکشن میں ہم اپنا وقت ضائع کر رہے ہیں. اسپیشلی می سو ہم جو بات کہتے ہیں نا، جب ہم تو ہمیں اس پہ عمل کرنا چاہیے.